वीडियो शुरू होने से पहले इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो जो है वो बर वक्त आपके पास पहुंचे। हाय व्यूअर्स, मैं राशिद महमूद। व्यूअर्स, लाइफ इज अ सिंपली टेक वन। इसमें टेक टू नहीं होती, इसमें एनजी शॉट नहीं होता, इसमें फ्रेम कटते नहीं हैं, इसमें अरेज कुछ नहीं होता। जिंदगी जो है एक जहद मुसलसल है, एक सफ़र है। आप ये मत सोचिए कि मैं ज़िंदगी में जब एक प्रोफेशनल लाइफ में निकलूँगा डिग्रियाँ लेके तो मुझे वो सारा कुछ जो है वो मैं अचीव कर लूँगा जो मुझे सोच रखा है मैंने। ये तो डिग्रियों वालों की बात होगी, और वो आम लेमैन जो अपने सराउंडिंग में वो सारे वसाइल नहीं रखता जो ज़िंदगी से रिलेटेड हर ह्यूमन बीइंग का हक है। अल्लाह मियां ने एक इम्तहान रखा हुआ है हर ह्यूमन बीइंग के लिए। किसी को बड़ा वाफिर देकर इम्तहान के ये क्या करता है, मेरी इस नेमत को कैसे इस्तेमाल करता है, और कुछ से रब ने थोड़ा छीन के रखा। छीन का लफ्ज़ शायद मुनासिब नहीं है, उनको ज़रा रोक के रखा होता है उनके लिए वो सारे इंसेंटिव जो उनकी ज़िंदगी से रिलेटेड होते। इसका वो जो मतलब है कि रब इम्तहान लेता है हर इंसान का कि कौन सा फ़र्द है जो अपने रब की रज़ाओं से साबिर शाकिर होकर ज़िंदगी में निकला है, या शॉर्टकट्स ढूंढ रहा है, या केमिक्स तलाश कर रहा है, या दाव लगा रहा है, पर्ची माफिया से ताल्लुक़ है। ये देखिए, जब आप ज़िंदगी के सफ़र पे निकलते हैं, इसको प्रैक्टिकल लाइफ, बेशुमार बच्चे हैं जिन बेचारों को स्कूल भी नसीब नहीं होता, वो चाइल्ड लेबर का शिकार होते, लेकिन टारगेट उनका भी होता है। जो डिग्रियों वाले हैं, जो पीएचडी करते हैं, जो मास्टर्स करते हैं, टारगेट उनका भी होता है। अब जब आप अपनी ज़िंदगी के सफ़र में अपना कोई गोल जो है ना उसको बनाना बहुत ज़रूरी है। अब ये नहीं है कि आप कोई एक दिल किया कि मैं ये करना चाह रहा हूँ, अब उसकी सराउंडिंग जब आप उस प्रोसेस में आ गए प्रैक्टिकल लाइफ में, तो आपको वो एनवायरनमेंट सराउंडिंग में नहीं है, वो मौके मिल नहीं रहे हैं, वो सारा कुछ जो आप करना चाह रहे हो उसका रास्ता नहीं मिल रहा, और आप अपने रास्ते को अब्रप्ट चेंज करके अब्रॉड कहीं दाव लगता है आपका, और वहाँ चले जाते हो। डिग्रियाँ लेके आप वहाँ जाके किसी ऐसी जॉब पे चले जाते हो जिसके लिए उन डिग्रियों की ज़रूरत नहीं थी। ये एक फरार का रास्ता है। मफरूर जो होता है ना, वो ऐसे एटीट्यूड रखता है। कमिटेड लोग कि मुझे ये करना है। आपको ऊंची उड़ान के लिए बड़े परों की ज़रूरत नहीं होती कि मेरे पर बड़े होंगे तो मैं वो ऊपर आसमान तक चला जाऊंगा। उसके लिए सिर्फ और सिर्फ हिम्मत की ज़रूरत होती है। आप जब अपनी पढ़ाइयाँ, अपनी डिग्रियाँ अचीव कर लेते हो, उसके इन बिटवीन ही आप के सब्जेक्ट आप मोस्टली वही सिलेक्ट करते हैं ना कि जो आपका टारगेट होता है कि मुझे आईटी में जाना है, मुझे बिजनेस में जाना है, मुझे फाइनेंस के शोबे में जाना है, मुझे डिज़ाइनिंग में जाना है, मुझे टेक्सटाइल में जाना है, इंजीनियरिंग में जाना है। बेशुमार जितनी भी ज़िंदगी की ऑप्शंस हैं मुख्तलिफ मास्टर्स के बाद, तो आप एक गोल बना के निकलते हो उसका। और वो लोग जिनके पास ये सारे वसाइल होते हैं उनमें और जिसके पास नहीं है, एक फ़र्क तो है ना कि वो सारा कुछ डिग्रियां भी ले ली उसने, और उसका टारगेट था कि मैं किसी ऐसी सीट पे बैठूंगा जहां मुझे ज़िंदगी की सारी आसाइशें जो है इन डिग्रियों के बाद मिल जाएंगी। एक तो ये गोल होता है। एक गोल होता है कि मुझे डिग्रियां लेके या बाहर से डिग्रियां लेके वहीं कहीं जॉब कर लेनी है। डिग्रियां लें, लेकिन आपका फाइनल गोल जो है वो आपके मुल्क की पिच ही पे होना चाहिए। ये आपका
کریڈٹ ہوتا ہے. اب اسی طرح جو عام لے مین ہے، مثلا یہ جو چائلڈ لیبر میرے ملک میں ہو رہی، کیا ان کے حقوق وہ نہیں ہے جو آپ کے اور میرے ہیں، لیکن وہ ان کو نہیں مل رہے ڈیو ٹو ان کے جو پیرنٹس ہیں وہ سارے وسائل یا وہ کچھ ان کے پاس نہیں ہوتا. تو وہ بچوں کو جو ہے اپنے کاموں پہ لگا دیتے ہیں تاکہ وہ گھر کے جو اخراجات ہیں اس میں وہ بچے مل کے ان کا ہاتھ بٹاتے ہیں. حالانکہ ان بیچاروں کو بڑی چھوٹی سی مزدوری ملتی ہے اور یہ عمر ان کی وہ نہیں ہوتی کہ وہ ایسے کام کرے، لیکن وہ کر رہے ہوتے. گول ان کا بھی ہوتا ہے، ان کے دل میں بھی ہوتا ہے کہ کوئی کسی مکینک کے پاس جا کے جس کو چھوٹا کہا جاتا ہے، چھوٹے رینچ پڑا، وہ چھوٹا جو ہوتا ہے اگر اس کے اس گرومنگ میں اس کا کوئی ٹارگٹ ہے کہ میں یہ آج یہ جو ورکشاپ جس میں چھوٹے اور کبھی یہ پیچکس پکڑاتا ہوں، کبھی کل کو میں اس طرح کا ایک سیٹ اپ اپنا بناؤں گا کہ جس میں یہ سارے کام میں خود کروں گا، سیکھوں گا اور بنا لوں گا، اور اکنامیکل وہ سارے انسینٹیو جو اس کے استاد کو حاصل ہیں وہ ان سے بھی بہتر کر لوں گا. زندگی میں اہداف جو ہے ان کو مارک بنا کے نکلنا چاہیے، ایسے ہی منہ اٹھا کے نہیں. اب ڈگریاں لے لیں، جاب نہیں مل رہی ہے، کوئی نہیں بن رہی ہے بات، تو ڈگری پی ایچ ڈی کی ہے اور دبئی چلے گیا، کوئی ابراڈ کہیں اور چلے گیا اور وہاں جا کے کوئی سیلز مین لگ گیا، کوئی کچھ کر گیا. میں سمجھتا ہوں کہ لائف از اے سمپلی ٹیک ون، دوسرا تو شارٹ ہی نہیں. اب اگر آپ کا وہ جو ایک سنگل شارٹ ہے زندگی کا، اس میں بھی آپ نے اس طرح کی پارٹیسپیشن، اس طرح کی چھپائی کر لی ہے کہ جو دنیا میں تو آپ اس سے خود اپنی ذات میں مطمئن نہیں ہو تو اور کیا ہوگا. اور پھر جب اگلے جہان جا کے آپ حساب دینے کہ اس پیڈسٹل پہ جب رب آپ کو کھڑا کرے گا تو کیا کریں گے آپ. تو زندگی میں اپنے سفر کا نقشہ بھی بنا کے نکلیے اور اس میں اپنا گول جو ہے اس کو فائنل کر کے نکلیے کہ مجھے یہ کرنا ہے. اور پھر دیکھیں موسٹلی راستہ جو ہے نا وہ آپ کو ایسا بہت کم ہے کہ کہیں آپ کو کوئی راستہ دے گا. راستہ کوئی نہیں دیتا ہے، آپ کو اپنا راستہ خود بنانا ہے. آپ کو اپنی اونچی اڑان کے لیے ایک ہمت اور ایک توانائی کی ضرورت ہے، اور وہ توانائی جو ہے وہ آپ کی اس ہارڈ ڈسک میں رب نے رکھی ہوئی ہے. آپ خود اپنا سینیریو بنائیے، اپنے سرکمسٹانسز سے، اپنی سراؤنڈنگ سے گھبراتے نہیں ہیں. خوش قسمت ہیں وہ لوگ جن کو وہ رب نے سارا کچھ ان کے پیرنٹس کی طرف سے ان کو آسانیاں ہیں، اور جن کے پاس نہیں ہے تو گلے شکوے جب آپ رکھیں، آپ کو سارا کچھ وہی کانٹینٹس رب نے دیے ہوئے، وہی دماغ دیا ہوا ہے جو دوسروں کے پاس. آپ اس کو پازیٹیو استعمال کرتے ہوئے اپنا ٹارگٹ بنائیے، اور ہمت اور اس کی بلیسنگ کے ساتھ، اپنے پیرنٹس کی بلیسنگ کے ساتھ، آپ کے پاس سب سے بڑا کیپٹل آپ کے پیرنٹس کی وہ دعائیں ہیں جو ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے، اور آپ جو چاہیں گے آپ کو مل سکتا ہے. بس صرف اور صرف ایک صراط مستقیم رکھیے، ارادہ رکھیے، نیک نیتی رکھیے، اور بینگ اے مسلم اپنے بلیوز جو ہیں ان کو بالکل پکا رکھیے. تھوڑی سی دیر سویر ہو سکتا ہے ہو جائے، لیکن جو گول آپ اچیو کرنے نکلے ہیں آپ انشاءاللہ تعالی الٹیمیٹلی اس پہ پہنچتے ہیں. آج کی گفتگو کچھ سیدھی سی زندگی سے ریلیٹڈ ہے، کھری باتیں ہیں، اور دنیا کے کسی بھی فلسفی اسکالر سے آپ ان کے والیومز میں پڑھ لیں گے، اس کا سم اپ یہی ہے کہ یہ سارا کچھ خود کرنا ہے. آپ کو زندگی ایک جہد مسلسل ہے، اور آپ تا دم مرگ یہ آپ کا سفر جو ہے یہ جاری ہے. ڈسہارٹ نہیں ہوتے، نا امیدی نہیں رکھتے، پیشنس میں کر سکتا ہوں، میں کر لوں گا، اور پھر آپ کر کے دکھا دیتے ہو. انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں پھر کوئی ایسا ہی موضوع جو ہماری زندگیوں سے ریلیٹڈ ہو
ہماری فیملیوں سے ریلیٹڈ ہو، ہمارے ملک سے، ہماری زمین سے ریلیٹڈ ہو، اس کے ساتھ پھر حاضری ہوگی۔ کمنٹس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک سیگمنٹ ہم ایسا بھی بنائیں گے جس میں آپ کے کمنٹس، آپ کے سوالوں کے میں جواب بھی دوں گا آپ کو۔ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔